أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ سے شیطان مردود کی اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے ویٹرنری پرابلمز اینڈ سلوشنز چینل سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینیمل سائنسز بہاولپور سے ڈیئر ویورز ڈیئر اسٹوڈینٹس ڈیئر ایڈمیشن سیکرز گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی فیصل آباد نے اپنے بی ایس انجینئرنگ کے لیے ایڈمیشن کا آغاز کر دیا ہے آئیں اس بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہیں ویٹرنری پرابلمز اینڈ سولوشن چینل سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینیمل سائنسز بہاولپور سے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی سمن آباد فیصل آباد نے اپنے بی ایس الیکٹریکل انجینئرنگ جو کہ وہ یو ای ٹی سے لاہور سے ایفیلیٹڈ ہے اس نے اپنی 4 سالہ ڈگری کا پروگرام سٹارٹ کر دیا ہے اور اس سلسلے میں آپ ایڈمیشن لے کر اپنے مستقبل کو تابناک بنا سکتے ہیں اور اس کی آخری تاریخ 10 جولائی 2023 2:00 PM تک گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی فیصل آباد سمن آباد ہے تو مزید تفصیلات کے لیے اس کی ویب سائٹ یا دیے گئے فون نمبر پہ بھی بات کر سکتے ہیں اور اس طرح کی مزید نئی معلومات کے لیے ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تھینک یو مزید معلومات اور اپڈیٹس کے لیے اور ہمارے اس چینل کو آپ لائک کریں سبسکرائب کریں اور اس واٹس ایپ نمبر پر آپ اپنی کیوریز اگر کوئی انفارمیشن کے بارے میں ہیں تو وہ آپ بھیج سکتے ہیں ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور تھمز اپ اور اس کے ساتھ تمام جو شیئرز ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ کلیگز کے ساتھ کریں اس کو تھینک یو